اسلام علیکم، میں عدیل عارف پچھلے 9 سالوں سے میڈیا انڈسٹری سے وابستہ ہوں۔ ان 9 سالوں میں میں نے کئی ریسرچ ڈاکومنٹریز اور کئی کارپوریٹ کمپنیز کی ڈاکومنٹریز بنائیں، اور اس کے علاوہ کئی کارپوریٹ کمپنیز کے ایونٹ کوریج بھی کیے۔ آج میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کی آرگنائزیشن کئی لاکھ روپے خرچ کر کے ایک ایونٹ آرگنائز کرتی ہے۔ بڑے ایونٹس بھی ہوتے ہیں، چھوٹے ایونٹس بھی ہوتے ہیں، لیکن اگر ان ایونٹس کی ویڈیو کوریج نہ کی جائے تو آپ کے پاس کوئی اس کی میموری یا ریکارڈنگ محفوظ نہیں ہوتی۔ میری کمپنی میرز میڈیا پری پروڈکشن اور پوسٹ پروڈکشن میں اسپیشلائز کرتی ہے۔ آپ کے ایونٹ کی کوریج کے لیے ہمارے پاس تمام وہ ٹیکنیکل فیسلٹیز موجود ہیں جس سے ہم ایک پروفیشنل ویڈیو آپ کو پروڈیوس کر کے دے سکتے ہیں۔ اپنے کلائنٹ کے ایونٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس چیز کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس میں کتنے کیمرے یوز ہوں گے اور اس کا جو اینڈ پروڈکٹ ہے وہ کس طرح کا ہونا چاہیے۔ عموماً تمام جو آپ کا ایونٹ ہے اس کی ایک ویڈیو ہم آپ کو پروڈیوس کر کے دیتے ہیں، اس کے علاوہ اس ایونٹ کی ہائی لائٹس بھی بنا کے آپ کو دیتے ہیں۔ آخر اس ویڈیو کوریج کا آپ کو فائدہ کیا ہوگا؟ سب سے پہلے تو آپ کے جو ایونٹ ہے وہ آپ کے ریکارڈ میں ایز اے میموری محفوظ رہے گا۔ سیکنڈلی، آپ کی سیلز مارکیٹنگ ٹیم اسی ویڈیو کو یوز کرتے ہوئے نیکسٹ ایئر اس ایونٹ کو کامیاب سے کامیاب تر بنانے میں اس کو بہت زیادہ مدد ملے گی۔ تھرڈلی، آپ کے ایونٹ میں جو آپ کے گیسٹ ہیں اور اسپیشل گیسٹ ہیں یا چیف گیسٹ ہیں یا جو اسپیکرز ہیں، وہ جب آپ ان کو یہ ویڈیو پیش کریں گے تو انشاءاللہ وہ مزید موٹیویٹڈ ہوں گے کہ وہ نیکسٹ ایئر بھی آپ کے ساتھ اس ایونٹ میں پارٹیسپیٹ کریں۔ اس کے علاوہ آپ اس ایونٹ کے ذریعے اپنی جو ٹیم ہے، آپ کی جو اپنے امپلائیز کی ٹیم ہے، ان کو بھی موٹیویٹ کر سکتے ہیں، اور آپ کی جو مارکیٹنگ اور سیلز ٹیم ہے وہ زیادہ اس چیز کو فوکس کرتے ہوئے کہ اس ویڈیو کو کیسے فلی یوٹیلائز کیا جائے آپ کے بزنس کو ایکسپینڈ کرنے میں اور آپ کی پروڈکٹ اور سروسز کو گروتھ دینے میں اور آپ کے کمپنی کے امیج کو انہینس کرنے میں کیسے وہ اس پہ ورک کر سکتے ہیں۔ تو یہ سارے کام آپ اس ویڈیو کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں۔ میرز میڈیا آپ کی کمپنی کو اپنی کمپنی ہی سمجھتی ہے، کیونکہ آپ کی گروتھ سے ہماری گروتھ جڑی ہوئی ہے۔ ویڈیو ایونٹ کوریج کرا کے آپ فائنل ویڈیو کو واٹس ایپ کے ذریعے اپنے کلائنٹس کو سینڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اس کے ہوم پیج پہ وہ ویڈیو امبیڈ ہو سکتی ہے، اور اگر آپ کا یوٹیوب کا چینل ہے تو اس کے اوپر بھی وہ ویڈیو اپلوڈ کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ میرز میڈیا پروفیشنل کیمرہ یوز کرتا ہے۔ عموماً ایونٹ کوریج میں ڈرون کیمرے کا بھی استعمال ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ایونٹ یوٹیوب پہ یا فیس بک پر لائیو براڈ کاسٹ ہو تو اس کی بھی ہمارے پاس سہولت موجود ہے۔ تو نیکسٹ ٹائم آپ کا کوئی بھی ایونٹ ہو، چاہے وہ بڑا ایونٹ ہو یا چھوٹا ایونٹ ہو، آپ میرز میڈیا کی ٹیم کو یاد رکھیے گا۔ کانٹیکٹ کے لیے ہمارا نمبر ہے 0331-310-9240، اور ہماری ویب سائٹ ہے میرز میڈیا .com۔